السلام علیکم چودھری صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی ابا کون تھی نی ابا؟ چودھری صاحب مفت کام کرسا ساری دن تیرے کنے صرف ٹکڑ پانی مل دے کر بس مفت کام تو کیا بنے تو پیسے دے رکھے نہیں پہلے کدی کام چودھری صاحب پہلے کام کرنا گیا میرے کو ہر جگہ پر میں کٹ چھو میرے کو کیوں وجہ چودھری صاحب میرے کو ہیکا دتے میں ہیک چگلی چنا بس بھی میں کوئی عادت کرنا میں سگریٹ نہ نشا بھی کوئی عادت نہیں کہیں میں صرف چگلی چنا بس میرے کو چگلی چاون دے کا دتے بس ایک چگلی کھا جان دے تے میرے کو میں تے سارے مفت کام کرسا بس کوئی بھی تے پیسے نہیں کرسا بندہ دے میرے کو ضرورت ہے چلو ہفتے وچ ایک چگلی کھا گنی زیادہ نہ کھاویں جی ہاں کام کر ٹھیک ہے بھانے تے وائی پے جھاڑو جھاڑو سمے مفے کرنے مجھے چھدی بدنے کھیر میر دوڑے جل تو مہربانی عمر ساری چیک کرو کوہڑ دی بیماری او لکئی رہ گئے جے کر تو جسم کو ایویں ٹچ کر سے زبان سے ایویں زبان سے ہن جسم نمکین سے چیک سمجھی کوہڑ دی بیماری ہے نہ تو میں جرم دار ہوں جس میں مسئلہ کہیں مسئلہ چیک ہاں ٹھیک ہے وہ میں چیک کرے نا ہاں گاؤں سچ ہاں کوڑی کو چیک کرنا مجھے سامنے تم کھلے ماری بس ٹھیک ہے میں چیک کر ہاں چیک کر ہم لوگ چودھری صاحب وعلیکم السلام کرے ہو کام ابا کام کر رہے ہیں چلو اچھا چنگا کیتی او جے دوست ہے اللہ دا بندہ ہو کو چھتا کتا پچے سی چیک کو تو بلے مٹ رہے ہیں ہوں کو نہ بلایا کر کہیں ہونے تیری بوٹی چیک چلا تھا بندہ دیکھ گھنٹہ میرے گٹھے ہون بیٹھا رہ گئے خیر تے چودھری صاحب پکی گال ہے جیرا بندہ کو ملتے ہیں کو چک پاور دی کوشش کریں دے خیال کرو اچھا گال تیری نکلی سچ ہے پیچھے ٹھیک ہے گال تیری جھوٹی نکلی تے تک میں او چھپاڑ کرے تھا نا یاد کرے تھے چودھری صاحب تو چیک کرو اگر وہ تے کو نہ نہ پاونے کو تو چیک کو کوئی میبل پاس رکھے چلو ٹھیک ہے میں بھیج دیتا ہوں Run. جی چودھری لگے پتہ تے کو ولا کھڑے سے کام تے میں کو